अब्दुल्ला तैयब साहब का केस तो अब नई डेवलपमेंट कोई नहीं अभी तक हो सकी पुलिस से। मैंने आज से जब ये वकूआ हुआ था तभी कह दिया था कि अरसलान सिंधु नहीं पकड़ा जाएगा। अच्छा, नहीं पकड़ा गया। मैंने कहा था कि वो जो है कुग्गी भट्ट उस तक किसी की रसाई नहीं होगी, नहीं हुई। मैंने कहा था कि ये पंजाब का इस वक्त सबसे बड़ा गैंग है, और ये भी मैंने कहा था कि अब्दुल्ला ताहिर वाहिद ऐसा केस है जिसकी सुपारी 20 करोड़ तक गई है। आज तक किसी भी एक आम प्राइवेट आदमी की इतनी सुपारी नहीं हो सकती, क्योंकि अगर ये किसी बड़े हो ना, तो बड़ा कोई पोलिटिकल पर फिगर हो या कोई और बड़ा फिगर हो, उसके लिए इतनी बड़ी सुपारी मुमकिन है दी गई हो। लेकिन पाकिस्तान में मैंने इससे पहले 20 करोड़ सुपारी किसी की न देखी न यानी कि ये पाकिस्तान की महंगी तरीन सुपारी कहा जाए तो गलत ना हो। ऐसा ही है। और ये वाहिद मर्डर है जिसमें खवातीन का इस्तेमाल तो अक्सर होता है, वो तो हनी ट्रैप तो होता रहता है। हाँ, लेकिन ये वाहिद मर्डर है जिसमें ड्रोन का इस्तेमाल भी हुआ है। और ये जो ज़मान और कुग्गी भट्ट है, इसके खिलाफ भी कोई नहीं बोलता, किसी में इतनी ज़रूरत नहीं है। लेकिन आपकी 100 के हिसाब से पॉडकास्ट है जिसमें आप कह रहे हैं कि ये पंजाब का अगर ये गैंग ख़त्म हो जाए तो गैंग खत्म हो जाएगा। दुश्मनदार तो रहेंगे, दुश्मनदार तो हैं, लेकिन शूटर्स खत्म हो जाएंगे। शूटर्स खत्म हो जाएंगे। यानी ये केस उसी फाइलों में चला जाएगा जो मनो मिट्टी के नीचे दफन है। इस वक्त लाहौर में 2 केस बढ़े हैं। एक वो जिन्होंने पुलिस वाले शहीद किए थे, हाँ, ठीक है, उनका जो मफरूर है, कोई उसका नाम यावर ले रहा है, कोई ले रहा है, असल नाम उसका तारिक है। उसकी भी मैं आपको डेवलपमेंट बता दूं। वो जो मफरूर है तारिक, उसका वालिद भी पुलिस की हिरासत में, उसके भाई भी पुलिस की हिरासत में, उसकी बीवी भी पुलिस की हिरासत में। उनके राइट लेफ्ट वाले पकड़े गए, मेन मुलजम तो पकड़ा ही कोई नहीं गया। तो अल्लाह इससे रखेगा सीसीडी की। ये बहुत बड़ा टास्क है वैसे सीसीडी के लिए। मेरा नाम मोहम्मद इमरान है और आप देख रहे हैं क्राइम वॉच। अब्दुल्ला ताहिर केस में क्या पेशरफ्त हुई है, क्या इसमें मुहर्रिकात काम कर रही थी, इस इंफॉर्मेशन को हासिल करने के लिए हम हाजिर हुए हैं सैयद फुरकान शाह साहब के पास। क्योंकि जितनी इंफॉर्मेशन इनके पास है, मैं नहीं समझता कि पूरे पाकिस्तान में किसी के पास होगी। तो चलते हैं शाह साहब के पास। अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम अस्सलाम। शाह साहब कैसे हैं? शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह भाई। शाह साहब, अब्दुल्ला ताहिर केस में इतनी इंफॉर्मेशन कहाँ से इकट्ठी करते हैं? कुछ जिन्हें रखे हुए हैं आपने? हमारे जो आज मेरे चैनल पे प्रोग्राम लगा ना, जिसमें मैंने बताया है कि कोई भी शख्स अब नहीं बचेगा इदारों से, जो इदारों की रियासत के खिलाफ एंटी स्टेट जो भी एलिमेंट है ना, वो नहीं बचेंगे। वो भी किसी के पास नहीं है। पहला प्रोग्राम मेरा ही लगा। अच्छा। वो इस तरह के जो मामला होते हैं ना, ये जिसमें मैंने मूसा भट्ट का भी जिक्र किया, और सारे इंफॉर्मेशन के बगैर जब आप बोलते हैं ना, तो इसका मतलब है कि आप टाइम ज़ाया कर रहे हैं, अपना भी और लोगों का। अब्दुल्ला तैयब साहब का केस तो अब नई डेवलपमेंट कोई नहीं अभी तक हो सकी पुलिस से। मैंने आज से जब ये वकूआ हुआ था तभी कह दिया था कि अरसलान सिंधु नहीं पकड़ा जाएगा। अच्छा। नहीं पकड़ा गया। मैंने कहा था कि वो जो है कुग्गी भट्ट उस तक किसी की रसाई नहीं होगी, नहीं हुई। मैंने कहा था कि ये पंजाब का इस वक्त सबसे बड़ा गैंग है, जो अरसलान सिंधु वाला ना, जी। सबसे बड़ा और डेंजरस गैंग है पंजाब का, सबसे बड़ा। हाँ, इस वक्त लास्ट गैंग है पंजाब का। अच्छा। इसके बाद एक वो है अख्तर गुज्जर, लेकिन वो इतना नहीं, वो अपनी दुश्मनी ले रहा है। यानी कि प्रोफेशनल किलर्स का ये तकरीबन फाइनल गैंग है। यानी शूटरों का गैंग है। शूटरों का कह लिया, गलत ना होगा। नहीं है शूटर जो पैसे लेके काम कर रहे हैं। और ये भी मैंने कहा था कि अब्दुल्ला ताहिर वाहिद ऐसा केस है जिसकी सुपारी 20 करोड़ तक गई है। आज तक किसी भी एक आम प्राइवेट आदमी की इतनी सुपारी नहीं हो सकती, क्योंकि अगर ये किसी बड़े हो ना, बड़ा कोई पोलिटिकल पर फिगर हो या कोई और बड़ा फिगर हो, उसके लिए इतनी बड़ी सुपारी मुमकिन है दी गई हो। लेकिन पाकिस्तान में मैंने इससे पहले 20 करोड़ सुपारी किसी की न देखी न। यानी कि ये पाकिस्तान की महंगी तरीन सुपारी कहा जाए तो गलत ना होगा। ऐसा ही है। यानी कत्ल कहा जाए तो गलत ना होगा। और ये वाहिद मर्डर है जिसमें खवातीन का इस्तेमाल तो अक्सर होता है। वो तो हनी ट्रैप तो होता रहता है। हाँ, लेकिन ये वाहिद मर्डर है जिसमें ड्रोन का इस्तेमाल भी हुआ। ड्रोन का इस्तेमाल भी हुआ।
اس کے اوپر پوری ورکنگ ہوئی ہے. اور یہ جو ٹک ٹاکرز ہیں یہ ایک مبینہ اطلاع کے مطابق وہ جو ارسلان سندھو ہے اس کی پہلے وائف تھی, پھر اس کی ڈیورس ہو گئی. آفٹر دیٹ پھر اس نے ری جوائن کی کوشش کی تو اس نے شرط رکھ دی کہ یہ آپ میرے لیے کام کریں. لیکن اس وقت جو زمان گھگی صاحب ہیں وہ ہیں کینیڈا میں. اچھا ٹھیک ہے, لیکن جو کینیڈا کے حالات ہیں جتنے اس وقت ہمارے کرمنلز ہیں پاکستان کے, انڈیا کے, انڈونیشیا کے, ساؤتھ افریقہ کے, وہ تمام کے تمام اس وقت کینیڈا میں ہیں. اور کینیڈا کے ساتھ ہماری ٹریٹی نہیں ہے بلکہ کسی کو بھی وہ اپنا شہری نہیں دے رہا. ٹھیک ہے, وہ پروٹیکٹ کر رہا ہے. لیکن اس کا نقصان کینیڈا کی عوام کو ہو سکتا ہے. جب سب جرائم پیشہ وہاں پہ اکٹھے ہوں گے نا تو نقصان کینیڈین پیپلز کا ہوگا. تو میری کینیڈا کی گورنمنٹ سے ایک ریکویسٹ ہے کہ اس طرح کے لوگوں کو آپ وہاں پہ پناہ تو دے رہے ہیں لیکن آپ اپنے ملک کا ایسا ماحول خراب کریں گے جیسے ہمیں کئی سال لگ گئے ہیں ہمارے پنجاب کے حالات ٹھیک کرنے میں تو نہیں کر سکے. تو کینیڈا تو اتنا بڑا ملک ہے, وہاں کے حالات اگر خراب ہو گئے تو آپ لوگوں سے سنبھالنے امپاسبل ہو جائیں گے. میں نے تو سن رکھا ہے کہ کینیڈا کے ایئرپورٹ پر لکھا ہوا ہے اینڈ آف دا ورلڈ, یعنی کہ یہ دنیا کا آخری حصہ ہے. اور جس نے کینیڈا کی زمین سرزمین کو چھو لیا وہ کینیڈین ہے, ان کا یہ ماننا ہے. تو آپ کہہ رہے ہیں کہ شہریت نہیں دے رہے؟ نہیں, شہریت دے رہے ہیں. اور جو اشتہاری کرمنل کو جن کو دنیا ڈیمانڈ کرتی ہے وہ کرمنل دیتے نہیں اس ملک کو. پاکستان کہتا ہے نا فلاں فلاں, وہ کہتے ہیں کہ نہیں ملنا, یعنی لین دین نہیں ہے, ہاں ٹریٹی نہیں ہے ہماری نا کسی کے ساتھ. وہ کوئی بھی بندہ ملزمان واپس نہیں لا سکتے, دیتا ہی نہیں کسی ملک کو. اور تمام ورلڈ کے کرمنل وہاں پہ پناہ لے رہے ہیں. یعنی اس وقت وہ ایک علاقہ غیر بنا ہوا ہے, علاقہ غیر ہے کرمنل کا نا. او مائی گاڈ. اور یہ جو زمان عرف گھگی بٹ ہے اس کے خلاف بھی کوئی نہیں بولتا, کسی میں اتنی ضرورت نہیں ہے. لیکن آپ کی 100 کے حساب سے پوڈ کاسٹ ہے جس میں آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ پنجاب کا اگر یہ گینگ ختم ہو جائے تو گینگ ختم ہو جائے گا. دشمندار تو رہیں گے, دشمندار تو ظاہر ہے, دشمندار تو ہیں, لیکن شوٹرز ختم ہو جائیں گے. شوٹرز ختم ہو جائیں گے. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ آنے والے دنوں میں کیا پیش رفت ہوگی, ہمارے ادارے کیا کام کریں گے, کیا اس کا رزلٹ کیا آؤٹ ہوگا؟ میری ایک مبینہ اطلاع کے مطابق وزیرستان کے قبیلے ہیں, ان کے ہیڈ ہیں شر. اچھا, یہ سارے نوجوان وہاں پہ پناہ گزین ہیں. جب ریاست نے تھوڑا سا زور آزمائی کرنے کی کوشش کی تو انہوں نے ان کو افغانستان کا بارڈر کراس کرا دیا. یہ مبینہ اطلاعات ہیں. اس وجہ سے میں بڑے پرسکون ہو کے کہہ رہا ہوں کہ یہ پکڑے نہیں جائیں گے. یعنی یہ کیس اسی فائلوں میں چلا جائے گا جو منو مٹی کے نیچے دفن ہے. اس وقت لاہور میں 2 کیس بڑھے ہیں. ایک وہ جنہوں نے پولیس والے شہید کیے تھے, ٹھیک ہے, ان کا جو مفرور ہے, کوئی اس کا نام یاور لے رہا ہے, کوئی لے رہا ہے, اصل نام اس کا طارق ہے. اس کی بھی میں آپ کو ڈیولپمنٹ بتا دوں. وہ جو مفرور ہے طارق, اس کا والد بھی پولیس کی حراست میں, اس کے بھائی بھی پولیس کی حراست میں, اس کی بیوی بھی پولیس کی حراست میں. اچھا شاہ صاحب, اتنی انفارمیشن کیا آپ سید زادے ہیں کوئی جینشین رکھے ہیں جو آپ کو آ کے کام میں بتا دیتے ہیں کہ شاہ جی فلاں جگہ پہ یہ ہو رہا ہے؟ تھوڑی سی نا محنت کرنی پڑتی ہے. اب جس بھی پروفیشن میں ہو نا اس پہ محنت کرنی چاہیے تاکہ آپ کوئی وہ چیز بتائیں گے جو فیکٹ اینڈ فگر پہ ہو. ابھی تک میرے اللہ نے عزت رکھی ہوئی, اپنی کوئی بھی انفارمیشن غلط نہیں ہوئی, تو یہ میں کہتا ہوں میرے اللہ کا یہ احسان ہے نا. تو آنے والے دنوں میں کیا دیکھتے ہیں کہ ہماری سی ڈی کا مورال بلند ہوگا اس گینگ کو ختم کر کے؟ فی الحال تو ایک ملزم نہیں پکڑا گیا, ان کے رائٹ لیفٹ والے پکڑے گئے, مین ملزم تو پکڑا ہی کوئی نہیں گیا. تو اللہ اس طرح رکھے گا سی ڈی کی. یہ بہت بڑا ٹاسک ہے ویسے سی ڈی کے لیے. اب وہ دوسرا بھی ٹاسک بن گیا جو طارق ہے, ہاں, جو جس نے پولیس والوں کو چاہیے. ہاں, وہ جو ایک مفرور ہے نا طارق. اور ایک اور بھی میں آپ کو بتا دوں کہ میرے پاس ایک مبینہ سی اطلاع ہے کہ وہ صرف طارق نہیں ہے. اچھا, پورا نیٹ ورک ہے جو کٹھے ایک پڑوسی ملک کے پہاڑوں میں ٹریننگ لے کے ہیں. اس لیے سی ڈی اس وقت زمان گھگی کو بھول کر اس نیٹ ورک کو تباہ کرنے میں لگی ہوئی ہے. اچھا, زمان گھگی کا نیٹ ورک کتنا کو بڑا ہے؟ اچھا سر, یہ جو نیٹ ورک ہے نا جنہوں نے پولیس والے شہید کیے ہیں, یہ بہت بڑا نیٹ ورک ہے. یہ تو آپ بتا رہے ہیں کہ پڑوسی ملک کے پہاڑوں بہت کچھ اور بڑا کچھ ہے. بڑا کچھ ٹریننگ لے کے آئے ہیں. گھگی والا نیٹ ورک ہے بہت خطرناک, لیکن اس لیول کا نہیں ہے, چھوٹا ہے. یعنی یہ نیشنل لیول پہ ہے, وہ انٹرنیشنل لیول پہ ہے.
زمان کگی کی آپ نے وہ آڈیو سنی ہوگی جس میں وہ کہہ رہے ہیں کہ ادارے ہمارے بھائی ہیں، افسر ہمارے بھائی ہیں. تو یہ جو دوسرا نیٹ ورک ہے وہ کہتے ہیں افسر چھوڑنا ہی کوئی نہیں. تو اس لیے پولیس کی فرسٹ پرائرٹی اس وقت اس نیٹ ورک کو بریک کرنا ہے. اچھا، تو وہ بریک ہو پائے گا انشاءاللہ؟ وہ بہت ادارے دن رات ایک ہی ہے. آپ کی آدھی سی سی ڈی آزاد کشمیر میں، اچھا، آپ کے انویسٹیگیشن کے دبنگ افسر جن میں میاں شفقت لگا لیں یا اور کوئی اس طرح کے افسر لگا لیں، مجاہد جٹ سرا لگا لیں، یہ سارے محمد علی افسر بٹ صاحب وہ لگا رہے ہیں. وہ یہ تو سی سی ڈی ہے نا، ہاں جی. وہ تو ہیں ہی ادھر. اچھا، یہ انویسٹیگیشن کے بھی آپریشن کے بھی تقریباً 60% افسر اس وقت آزاد کشمیر سے آئے ہیں، 4-4 5-5 دن لگا کر. اچھا، یعنی کہ اللہ نے چاہا تو ہماری فورس کامیابی یہ کے جھنڈے نیٹ گاڑے کر لے گی، یہ نیٹ ورک بریک ہوگا. یہ بریک سمجھے ہو گیا. ناظرین، شاہ صاحب کے پاس آنے کا مقصد یہی ہوتا ہے کہ آپ کے سامنے ہم وہ چیزیں رکھیں جو پورے لاہور میں کسی کے پاس نہیں ہوتی. تو آج کا پروگرام کیسا لگا کمنٹ سیکشن آپ کے پاس ہے، رائے کا اظہار کیجیے گا. اسی کے ساتھ اپنے میزبان اور سید فرقان علی شاہ صاحب کو دیجیے اجازت. دیکھتے رہیں کرائم واچ.